جناب ابو طالب زبان ابو طالب سے بات کر رہے ہیں. روح اسلام کی ہے جس میں میں وہ قالب ہوں اور جس کا مطلوب محمد ہے میں وہ طالب ہوں. کل عرب پر میری غیبت ہے میں وہ غالب ہوں اور مجھ کو پہچان لے دنیا میں اب صبح و مساء حافظ ایمان میں تھا بے سہارا تھے محمد تو نگہبان میں تھا. حسن اسلام پہ آیا میرے احسانوں سے گرتی رہی کفر کے ایوانوں سے شمع حق بجھنے نہ دی ظلم کے طوفانوں سے وہی کرتا تھا جو مرضی ہے خدا محمد کو سلا دیتا ان کے بستر پر میں بیٹوں کو لٹا دیتا تھا راہ میں کانٹا جو آتا تھا ہٹا دیتا تھا. میں تہے دل سے محمد کو دعا دیتا تھا بولتے قرآن کی زیارت کرنا روز اس بولتے قرآن کی زیارت کرنا اور میرا معمول تھا اس طرح عبادت کرنا میرا معمول تھا اس طرح عبادت کرنا ایمان بھی بلتا ہے کہیں
پتوار پر میں وہ مومن ہوں کہ ہے کفر کا پتوار پر کیا نماز میں زمانے کو دکھا کر پڑھتا کیا نماز میں زمانے کو دکھا کر پڑھتا اپنا گھر چھوڑ کے بت خانے میں جا کر پڑھتا کلمہ پڑھنا تھا تو ایک ایک کو سنا کر پڑھتا پھرا ہوتا تو مومن کہتے دینوں ایمان سے پھرا ہوتا تو مومن کہتے آپ کی صف میں کھڑا ہوتا تو مومن کہتے میں نبی کا نہ ہوا ہوتا تو مومن کہتے کفر کے ساتھ رہا ہوتا تو مومن کہتے شکایت لے کر 360 خداؤں کی محبت لے کر لا تو عزا کی دلوں جا سے حمایت لے کر اور میرے دروازے پہ انکار نبوت لے کر میرے پاس آنے کی تم سب کو ضرورت کیا تھی ارے میں تو کافر تھا بھلا
صاحب ایمان سے شکایت کرتے یا کسی حافظ قرآن سے شکایت کرتے لا الہ الا کے نگہبان سے شکایت کرتے میں تو کافر تھا مسلمان سے شکایت کرتے حمایت نہ کروں قرآن کی آج حمایت سراسر یہ میرے ایمان کی جب محمد کو ستایا تھا وہ دل بھول گئے قتل کرنے کا ارادہ تھا وہ دل بھول گئے دوست پر کفر کا سایہ تھا وہ دل بھول گئے Ready.
شغطا Thank you.